پہلا خطاب ہے کہ جس میں میں نے خود سنا اور میرا خیال تھا کہ شاید یہ پہلا خطاب ہی رہے گا جس میں پرائم منسٹر صاحب نے وہ جو ایک ریٹرک ہے جو ڈے ون سے چور چور اور ڈاکو ڈاکو اور بھاگے بھاگے والا کوئی بات نہیں کی، شاید ان کی پالیسی بدلی ہے اور انہوں نے چاہا ہے کہ اس کا ذکر نہ کیا جائے، لیکن پھر اینڈ کے اوپر وہ کہتے ہیں نا کہ عادت کی بات ہے، جب اینڈ آیا تو پھر لاہور کا ذکر آ گیا اور پھر کچھ بات انہوں نے کرنی تھی، حالانکہ یہ واحد سپیچ ہوتی ان کی اگر لاہور کا ذکر کر کے تو پچھلی گورنمنٹ کا ذکر نہ کرتے، کہ جو کہ شاید ایک پروفیشنل سپیچ ہوتی اور کنسرنڈ بات اس میں رہتی جو کرنے والی تھی، تو بہرحال انہوں نے ذکر لاہور کا کر دیا اور چونکہ بلیم کرنا کیے بغیر وہ رہ نہیں سکتے۔ میں سمجھتا ہوں کہ سینیٹر صاحب جو لاہور میں سموگ کا ایشو ہے، ایئر کوالٹی انڈیکس کے نمبرز جو ہے وہ ہمارے سامنے ہیں، اس میں تو کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے، اس کا جو ریزن ہے وہ اس میں تو کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے۔ جی بالکل درست ہے آپ کی بات، اور یہ بات بالکل درست ہے کہ لاہور میں یہ پرابلم بہت شدید ہے، اور ہمیں یہ بھی علم ہے کہ اس میں کچھ کنٹریبیوشن جو ہے وہ ہندوستانی پنجاب کی بھی ہے، اور ہمیں پتہ ہے کہ وہاں پہ ہم سے زیادہ وہاں سے یہ چیز اس طرف فلوٹ ہو کے